سرورِ کائنات کی خدمت میں ہدیہ پیش کرنے کے لیے تشریف لاتے ہیں محمد عابد صاحب. اے خدا اے خدا تجھ سے فقط عشق پیمبر مانگوں. اے خدا تجھ سے فقط عشق پیمبر مانگوں جو اویسے قرنی جو اویسے قرنی کو تھا میسر مانگوں. اے خدا تجھ سے فقط عشق پیمبر مانگوں آرزو خلد کی مجھ کو نہیں کوئی یارب آرزو خلد کی مجھ کو نہیں کوئی یارب آرزو خلد کی آرزو خلد کی مجھ کو نہیں کوئی یارب ہاں مدینے کی ہاں مدینے کی جو گلیوں میں ملے گھر مانگوں. اے خدا تجھ سے فقط عشق پیمبر مانگوں. منظر بھائی لالو یاقوت و زمرد کی نہیں ہے خواہش لالو یاقوت و زمرد کی نہیں ہے خواہش لالو یاقوت و لالو یاقوت و زمرد کی نہیں ہے خواہش ہاں پیمبر نے ہاں پیمبر نے جو باندھا تھا وہ پتھر مانگوں. اے خدا تجھ سے فقط عشق پیمبر مانگوں. آپ کی خواہش کا احترام. آرزو خلد کی مجھ کو نہیں کوئی یارب آرزو خلد کی مجھ کو نہیں کوئی یارب آرزو خلد کی آرزو خلد کی مجھ کو نہیں کوئی یارب ہاں مدینے کی ہاں مدینے کی جو گلیوں میں ملے گھر مانگوں. اے خدا تجھ سے فقط عشق پیمبر مانگوں. اور یہ شعر دیکھیے گا کچھ تھوڑا سا ہٹ کے ہیں. اے خدا تجھ سے فقط عشق پیمبر مانگوں ظاہری تن کے لیے مانگوں نہ کوئی کپڑا ظاہری تن کے لیے ظاہری تن کے لیے مانگوں نہ کوئی کپڑا ظاہری تن کے لیے
ظاہری تن کے لیے مانگو نہ کوئی کپڑا, جو میرے عیب چھپا لے وہی چادر مانگو. اے خدا تجھ سے فقط عشق پیمبر مانگو, ظاہری تن کے لیے مانگو نہ کوئی کپڑا, ظاہری تن کے لیے مانگو نہ کوئی کپڑا, ظاہری تن کے لیے مانگو نہ کوئی کپڑا, جو میرے عیب چھپا لے وہی چادر مانگوں. اے خدا تجھ سے فقط عشق پیمبر مانگوں. اے خدا تجھ سے فقط عشق پیمبر مانگوں, فقر و افلاس سے دوری کے لیے اے عابد, فقر و افلاس سے دوری کے لیے اے عابد, فقر و افلاس سے دوری کے لیے اے عابد کچھ نہیں مانگوں, فقط فقر ابو ذر مانگوں. اے خدا تجھ سے فقط عشق پیمبر مانگوں, جو اویسے قرنی کو تھا میسر مانگوں. اے خدا تجھ سے فقط